बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस वक्त मौजूद हूँ सीस फैलन के इंतहाई करीब वाक़या गाँव दार बाज़ार कुकुटा में, जहाँ पर जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट, जम्मू कश्मीर स्टूडेंट्स लिबरेशन फ्रंट के ज़ेर एहतमाम शहीद अमन नहीम भट्ट शहीद की चौथी बरसी के मौका पर तहफ़्फ़ुज़ मादरे वतन कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया, जिसमें जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट, जम्मू कश्मीर स्टूडेंट्स लिबरेशन फ्रंट और दीगर आज़ादी पसंद रहनुमाओं और कायदीन ने यहाँ पर शिरकत की और अपने ख्यालात का इज़हार किया। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं श्रीनगर के अजीम सपूत, जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट अबूरी लीडरशिप कौंसिल के कन्वीनर जनाब डॉक्टर सैयद अल्ताफ़ कादरी साहब। डॉक्टर सैयद अल्ताफ़ कादरी साहब, आप अमेरिका से मादरे वतन जम्मू कश्मीर कॉन्फ्रेंस तहफ़्फ़ुज़ कॉन्फ्रेंस में शिरकत की, क्या कहना चाहते हैं आज के प्रोग्राम के हवाले से? देखिए, आज का प्रोग्राम मेरे ख़्याल में बहुत अहम भी था और इसका मौका जो था बहुत ज़रूरी था। आज के दिन हमारा एक अजीम साथी इस खूनी लकीर को अबूर करने के पादाश में उसने अपनी ज़िंदगी दे दी, तो ये हमारा हक़ बनता है कि हम अपने गयूर दोस्तों को जो हम में हैं या जो हम में नहीं हैं उनके साथ खड़ा हो जाएं, उनको हमेशा याद रखें। और आज का जो ये गिलगित बल्किस्तान का तकसीम या कश्मीर को इंडिया ने जिस तरीके से कॉन्स्टिट्यूशनल चेंजेस की, हम उसके सिलसिले में भी आज यहाँ पर जमा हुए और हमने उसकी भी भरपूर मज़म्मत की है। और हम तब तक कोई ऐसा काम एक्सेप्ट नहीं करेंगे, कोई भी ऐसा कॉन्स्टिट्यूशनल हो या कोई पॉलिटिकल हैंडी वर्क हो ऑफ बोथ द कंट्रीज़ के, जिससे हमारी शनाख्त और हमारी धरती डिवाइड हो जाएगी। ऐसा कोई इक़दाम हम कबूल नहीं करेंगे, उसके ख़िलाफ़ हम दुनिया के हर कोने में उठ खड़ा हो जाएंगे। डॉक्टर साहब, चूँकि एक तरफ गिलगित बल्तिस्तान को बुरी सूबा बनाने की कोशिश की जा रही है और शायद होमवर्क भी मुकम्मल कर लिया गया है, दूसरी तरफ भारत के ज़ेर इंतज़ाम जो जम्मू कश्मीर था उसको डेमोग्राफी को भी तब्दील किया गया है। और तीसरी बात जो है, जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट के जो चेयरमैन हैं मोहम्मद यासिन मलिक, इस वक्त वो मौत हयात की ज़िंदगी में, मौत हयात की कैफियत में जेल में बंद हैं, और क्या कहना चाहते हैं उनकी रिहाई के हवाले से? देखें, यासिन साहब एक बहादुर आदमी हैं और वो इस सारी मुसल्लह जदोजहद का आगाज़ उसने किया है। ही इज़ अ वेरी पावरफुल मैन। जहाँ तक उसकी रिहाई का ताल्लुक़ है, वी आर कमिटेड इस बारे में कि हम कोई भी ऐसा सिलसिला हाथ से जाने नहीं देंगे कि हम उनकी रिहाई, बाइज़्ज़त रिहाई हिंदुस्तान के जेल में, हम इतना प्रेशर, वी आर ऑलरेडी ऑन इट अक्रॉस द वर्ल्ड, कि प्रेशर एक जनरेट करेंगे कि हिंदुस्तान को फिर फाइनली उनको रिलीज़ करना पड़ेगा और बाइज़्ज़त रिलीज़ करना पड़ेगा। वी स्टैंड विद यासिन मलिक इन थिक एंड थिन। सर, चूँकि इस वक्त जो सूरत हाल है वो ये है कि कश्मीरी जो एक पॉइंट पर इकट्ठे नहीं हैं, तकसीम भी हो रही है रियासत, और साथ उसके जो जोग्राफिया है उसको भी तब्दील किया जा रहा है, शनाख्त को मिटाया जा रहा है। क्या कहना चाहते हैं इस पर? देखिए, मैंने अभी ये जैसे अर्ज़ किया ना कि वो पार्ट टाइम लोग हैं, वो पार्ट टाइम फ्रीडम स्ट्रगल में आते हैं। पार्ट टाइम वालों का कोई रोल नहीं बनता है, उनसे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा और न हमें उनकी ज़रूरत है। वो हमारे साथ चलना चाहेंगे, हम उनके लिए जगह छोड़ेंगे। वो नहीं चलना चाहेंगे, वो अगर यही पार्ट टाइम ग़ुलामी उनको करनी है तो हमें उन पे मज़म्मत भी करते हैं और उनके वजूद से हमें एक गिन सी आती है, जिनका कोई मकसद नहीं है। एक खाली एक चपरासी की नौकरी करने के लिए अगर वो अपनी ज़िंदगी का मकसद बनाते हैं, आई मीन इट्स अ पॉइंट ऑफ आई रियली रिग्रेट, इट्स वेरी सॉरोफुल ऑन देयर पार्ट कि अपनी ज़िंदगी को वो इस मामूली चपरासी की नौकरी करने पे अपनी सर्फ करें। मैं उनको ऑनेस्टली कहता हूँ कि आप बड़ा हो जाएं, इस कौम की आज़ादी आप दिलाएं, बाद में आपका ये अपना वतन है, कोई आपके सर पे चपरासी की नौकरी ठोकेगा नहीं। और जब तक आप ये चपरासी की नौकरी करने के लिए तैयार हैं, आप हमारे साथ नहीं हैं और न हमें आपकी ज़रूरत है कि आप हमारे साथ चलेंगे या नहीं चलेंगे। हम अपने कारवां पे गामज़न हैं और फाइनली यही होता है कि हमेशा जो रेजिस्टेंस दिखाता है वही कामयाब होता है। जो ये इधर उधर के लोग होते हैं 5 रुपये 10 रुपये पे बिकने वाले, इनका कोई वजूद कभी रहता है? आप हिस्ट्री देखें, किसका नाम आपने सुना है? आज शहीद नईम भट्ट साहब का नाम है और कितने कश्मीरी लीडर इधर मर गए हैं आज तक।
کون کس کا نام آپ جانتے ہیں؟ یہاں شہید نعیم بٹ شہید ہو گیا. اب اس کے سارے گاؤں کے لوگ، اس کے اپنے لوگ، ہم امریکہ سے آئے، مقبوضہ کشمیر سے لوگ اس شہادت کے پروگرام میں شامل ہے. آپ کو دیکھیں نا، یہاں پر اتنے بڑے لوگ آئے، اتنے بڑے لیڈر آئے. کوئی ان کی برسی مناتا ہے آج کوئی؟ یا کوئی کسی کو دکھ ہے کہ وہ آج ہم میں نہیں ہے؟ وہ بھی خود غرض ہوتے ہیں. ان کے ساتھ جو چلنے والے ہیں وہ بھی خود غرض ہی ہوتے ہیں. جب ایک دوسرے کا غرض ختم ہو جاتا ہے وہ ان کو بھول جاتے ہیں. ہمیں ان سے خود غرضی کا رشتہ ہے ہی نہیں. ہمیں ان سے پیار، محبت اور قومیت کا رشتہ ہے. جب تک یہ قوم رہے گی، شہید نعیم بٹ زندہ رہے گا، امان اللہ خان زندہ رہے گا، مقبول بٹ صاحب زندہ رہیں گے، اور شہید اشفاق مجید وانی صاحب، شہید حمید صاحب، یہ سارے زندہ رہیں گے تب تک. یہ ہسٹری میں انہوں نے اپنا ایک مقام پیدا کیا ہے. اور یہ جو آنے والے لوگ ہیں، بظاہر ان کے پاس گاڑیاں موٹر ہوں، مگر ہسٹری میں ان کا کوئی وجود نہیں رہتا ہے. سر، یہاں پر ایک اسپیچ کی گئی ہیں، تقریریں کی گئی ہیں جو خاص کر کے ریاست کے باہر جو لوگ ہیں انہوں نے کہا ہے کہ ریاست کے باہر جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کی نظریں اس علاقے میں، خاص کر کے آزاد کشمیر کے لوگوں پہ ہیں کہ یہاں سے جو ہے وہ تحریک کا آغاز ہو، منظم ہو. لیکن یہاں پر جو شکوہ کیا جا رہا ہے کہ جو کشمیری بیرون ملک بیٹھے ہوئے، جیسے آپ ایک طاقتور ملک امریکہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہاں پر سفارتکاری نہیں کی جاتی، کیا کہنا چاہتے ہیں؟ سفارتکاری ہر جگہ پر ہے. دیکھیں، ہم نے فائنلی ایک کنکلوژن پہ آ گئے. ہم نے کشمیر کو جو یہ ریزولوشن اور یہ باقی انہوں نے ڈھکوسلے بنا کے رکھے تھے، اس کی وجہ سے انہوں نے ہمارے ہاتھ پاؤں باندھے تھے. اور اس میں خالی یہی نہیں تھے، اس میں کشمیری بھی شامل ہے، جس کی وجہ سے ہمارا نیریٹو ہی پتہ نہیں تھا. آج تک انٹرنیشنلی کسی کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کشمیری چاہتا کیا ہے. یہ ہندوستان چاہتا ہے، یہ پاکستان چاہتا ہے، یہ کیا اسلام چاہتا ہے، ان کو پتہ ہی نہیں تھا. مگر جموں کشمیر لبریشن فرنٹ نے ایک کلیئرٹی اپروچ اڈاپٹ کیا ہے کہ ہمیں نیشنل انڈیپینڈنس کے بغیر اور کچھ نہیں چاہیے. باقی یہ کہتے رہیں گے، یہ سفیروں اور بیوروکریٹوں کے ڈکٹیشن لیتے لیتے یہ تھک گئے ہیں اور ان کی بات کوئی سنتا نہیں ہے. ہماری بات میں ہم جنریٹ کر رہے ہیں ایک مومنٹم، انشاءاللہ وہ کامیاب ہوگا انشاءاللہ. سر، چونکہ جموں کشمیر لبریشن فرنٹ ریاست جموں کشمیر کی سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے جو تحریک آزادی کشمیر اور خاص کر کے جموں کشمیر کو ایک آزاد خود مختار ملک کی طرف جو ہے اپنا اس نے سفر جاری رکھا ہوا ہے. لیکن یہاں پر چونکہ بہت سارے گروپس بن گئے ہیں اور جو قوم ہے وہ تذبذب کا شکار ہے کہ کس ساتھ جائیں، کس کے ساتھ نہ جائیں. اور آپ بھی بہت ان شخصیات میں شامل ہیں جو نامی گرامی ہیں، کیا کہنا چاہتے ہیں؟ کچھ اتحاد کی طرف کوئی ایسا کوئی سلوک نکلے گا؟ دیکھیں، سب سے پہلے یہ بات صحیح ہے کہ یہ بہت انفارچونیٹ ہے کہ ہم مختلف گروپوں میں بٹے ہیں. اٹس ریئلی ویری آئی ایم ریئلی شیمفل اباؤٹ اٹ. آئی فیل ریئلی سوری اباؤٹ اٹ. مگر ایک چیز میں آپ کو بتاؤں گا کہ سوچ یہ ایک ہی ہے. باقی گروپوں اور ہمارے گروپوں میں ایک چیز کا فرق ہے کہ ان کے سوچنے کا اپنا ایک انداز ہے اور ہمارے سوچنے کا اپنا ایک الگ انداز ہے. مگر بہرحال فائنلی یہ سوچ ایک ہے، اس میں کوئی وہ نہیں ہے، ڈفرنس نہیں ہے، مگر سوچنے کا انداز اپنا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ مجھے اب یہ یونائٹڈ نیشن ریزولوشن اور یہ باقی چیزیں، یہ ٹائم ہیز گون بائی. اب پہلے زمانے میں ایک الگ داستان تھی، وہ ٹائم بیت گیا. اب یہ چلنے والا کوئی نہیں ہے. وہ یونائٹڈ نیشن بھی وہ رہا نہیں، نہ ان کے پاس پاور ہے. آپ ویسے ہی اس کو اس کے بھروسے پہ چلانا چاہتے ہو جہاں پر آپ سفیر ہیں، آپ کچھ نہیں کر پائے. یہ سوچنے کا ایک ڈفرینس ہے. کچھ ہماری پارٹیاں ایسا سمجھتے ہیں کہ ہمیں یونائٹڈ نیشن کا روٹ لینا چاہیے یا کچھ کسی اور کا. بٹ آئی ایم پریٹی شیور دے آر آن اے رانگ ٹریک. It's not going to lead them to any solution. The best way is to be honest, straightforward, and tell them without any hesitation what do you want. If you want freedom, say it freedom. Freedom means freedom. It does not mean to join this side or the other side. So ہمارا یہ نیریٹو ہے, be straightforward, be honest. If you want independent Kashmir, say it. If you don't want independent Kashmir, just make your way and get out of us.
سر جو کہ آپ جموں کشمیر لبریشن فرنٹ کی عبوری کونسل کے کنوینر ہیں اور دوسری طرف جو ہے وہ یاسین ملک کے وہی چاہنے والے ہیں، امان اللہ خان کو بھی چاہنے والے ہیں، انہوں نے الگ الیکشن کروا کر اپنا قائم مقام چیئرمین نواز صاحب کی صورت میں کر دیا ہے اور آپ ادھر کنوینر ہیں۔ اب کارکنان جو ہیں وہ بالکل ان کو سمجھ نہیں آتی ہے کہ ہم کس کے ساتھ جائیں، کس کے ساتھ نہ جائیں، کیا یہ کوئی تقسیم کا عمل ہے یا کچھ اور بات ہے؟ نہیں، مجھے نہیں لگتا، مجھے آنیسٹلی مجھے یہ لگتا ہے کہ ان کی سوچ ایک مخصوص طریقے سے چلتی ہے۔ آزادی وہ بھی چاہتے ہیں، آزادی ہم بھی چاہتے ہیں۔ ہم یہ ہے کہ ہم برملا کہتے ہیں، ڈنکے کی چوٹ پہ کہتے ہیں، آپ کو پسند ہے رکھ لیں، نہیں رکھ لیں، میں اپنا کام کروں گا، وہ اپنا کام کر رہے ہیں۔ اچھا، آخر پہ آپ کارکنان کو کیا پیغام دیتے ہیں اور خاص کر کے ریاست جموں کشمیر کے جو مختلف پارٹس ہیں ان میں رہنے والے لوگوں کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں آج کے تحفظ مادر وطن تحفظ کانفرنس کے حوالے سے؟ Generally generate pressure on your leadership to unite and find out your own ways to weigh which group you think is better. Talk to each other, don't accuse each other, don't humiliate each other, don't criticize each other, respect each other, talk with each other and see where the truth lies. And if you think wherever the truth lies, just go and follow it. Simple and straight. تھینک یو سر ایک سوال میں کرنا چاہتا ہوں، بس پھر ختم ایک کر منٹ دیں۔ صاحب